انبیاء و مرسلین آپ کا اونچا مقام، آپ محبوب خدا ہے، آپ ہے خیر الانام۔ ساری دنیا جا رہی تھی راہ کفر و شرک پر، ساری دنیا جا رہی تھی راہ کفر و شرک پر، راہ کفر و شرک پر آپ نے آ کر دیا رشد و ہدایت کا پیام۔ انبیاء و مرسلین آپ کا اونچا مقام، آپ محبوب خدا ہے، آپ ہے خیر الانام۔ آپ کی تبلیغ سے ایک غلغلہ برپا ہوا، آپ کی تبلیغ سے ایک غلغلہ برپا ہوا، غلغلہ برپا ہوا، ذکر حق ہونے لگا ہر سو جہاں میں صبح و شام۔ انبیاء و مرسلین آپ کا اونچا مقام، آپ محبوب خدا ہے، آپ ہے خیر الانام۔ کر دیا روشن دلوں کو آپ ہی کی ذات نے، کر دیا روشن دلوں کو آپ ہی کی ذات نے، آپ ہی کی ذات نے۔ اللہ اللہ کس قدر ہے آپ کا فیضان عام۔ انبیاء و مرسلین آپ کا اونچا مقام، آپ محبوب خدا ہے، آپ ہے خیر الانام۔ آپ ہے خدم الرسل فخر الرسل شاہ امم، فخر الرسل شاہ امم، فخر الرسل شاہ امم۔ آپ ہی ہیں نوع انسانی کے لاسانی امام۔ انبیاء و مرسلین آپ کا اونچا مقام، آپ محبوب خدا ہے، آپ ہے خیر الانام۔ آپ کے ساتھ ہدایت کے ستارے ہیں سبھی، آپ کے ساتھ ہدایت کے ستارے ہیں سبھی، کے ستارے ہیں سبھی۔ اقتدا کی جس نے ان کی ہے وہی ذی احتشام۔ انبیاء و مرسلین آپ کا اونچا مقام، آپ محبوب خدا ہے، آپ ہے خیر الانام۔ آپ کا اونچا مقام، آپ ہے خیر الانام۔ آپ کا اونچا مقام، آپ ہے خیر الانام۔ www.dasquran.com